अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। आज आज 26वां रमज़ान है और कल 27वां रमज़ान है और आप सब इस बात का इंतज़ार कर रहे होंगे कि हमें नमाज़ कौन कौन सी पढ़नी चाहिए। तो मैं आपको शब क़द्र की नमाज़ के बारे में आज बता रही हूँ। शब क़द्र की नमाज यानी 26वीं की शाम को मगरिब के बाद ईशा की जब हम नमाज कंप्लीट कर लेते हैं, तरावी पढ़ लेते हैं, उसके बाद ये नमाज़ चाहो तो आप तब पढ़ सकते हो, चाहो तो थोड़ा नींद निकालने के बाद भी आप इन सबको पढ़ सकते हो। लेकिन अगर आप ज़्यादा नमाज़ें पढ़ना चाहते हो तो आपको ये नमाज़ें तरावी के बाद ही शुरू करनी पड़ेगी। 12 रकात नमाज इस तरह से पढ़नी है। 2 रकात निफले नमाज हमेशा 2 रकात से ही पढ़ी जाती हैं। 12 रकात निफले पढ़नी है। पहली रकात में अलहम्दु शरीफ के बाद एक बार इन्ना अंजलना और 15 बार कुल हुवल्लाहु अहद। हर रकात में एक बार इन्ना अंजलना की सूरत और 15 बार कुल हुवल्लाहु अहद की सूरत पढ़नी है। इस तरह से आप 2 रकात करके 4 रकात जब पढ़ लें, 4 रकात के बाद आपको क्या करना है, एक तस्बीह दुरूद शरीफ की जो आपको आसान लगे या छोटी लगे या आप जो पढ़ सकते हो। 100 बार अस्तग़फ़ार यानी एक तस्बीह अस्तग़फ़िरुल्लाह की और 100 बार सूरे इखलास पढ़ें। फिर इसी तरह 4 रकात पढ़ें। 2 रकात की नियत बांधी जाएगी। अलहम्दु शरीफ के बाद इन्ना अंजलना, फिर 15 बार कुल हुवल्लाहु अहद। इस तरह से सलाम 2 रकात की सलाम फेरना है, फिर 2 रकात की नियत बांधनी है। इस तरह से जब 4 रकात कंप्लीट हो जानी है, फिर वही 100 बार दुरूद शरीफ पढ़नी है, 100 बार अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ना है और 100 बार सूरे इखलास पढ़ना है और अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करना है, रो रो कर दुआएं मांगनी है। फिर उसके बाद आपको 4 रकात जब ये आपकी हो जाए, दुआ मांग लो आप, फिर उसके बाद आपको 4 रकात की नियत बांधनी है। 2 रकात वही निफले हमेशा 2 रकात की ही नियत बांधी जाती है। 4 रकात की नमाज पढ़नी है आपको, 2 रकात की नियत बांधेंगे आप। 3 सूरे फातिहा के बाद इन्ना अंजलना सूरे क़द्र यानी 3 मरतबा इन्ना अंजलना फ़ी लैलतिल क़द्र और 50 बार सूरे इखलास पढ़नी है। 2 रकात की नियत से सलाम फेरने के बाद फिर उसी तरह से सूरे फातिहा, सूरे क़द्र 3 मरतबा और सूरे इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद 50 मरतबा पढ़ना है और सजदे में जाकर अल्लाह से दुआ मांगना है। रो रो कर गिरिया गुज़ारी करके अल्लाह से माफ़ी मांगनी है, अल्लाह से दुआ करनी है। आपकी परेशानी जो भी हो उसको अल्लाह के बारगाह में पेश करनी है। अल्लाह अज़्ज़ व जल उसको दूर फरमाएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लि सलातो वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। मेरी प्यारी बहनों, एक बार और एक नमाज और है। 2 रकात की नियत बांधनी है। उसमें इन्ना अंजलना की सूरत पढ़नी है आपको 5 मरतबा। 5 मरतबा आपको आयतल कुर्सी मेरे ख्याल से सबको याद होगी। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ि मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम। इस तरह से पढ़नी है। ये भी 5 मरतबा पढ़नी है। फिर उसके बाद 5 बार कुल या अल काफ़िरून, 5 दफ़ा कुल हुवल्लाहु अहद, 5 दफ़ा कुल औज़ु बिरब्बिल फ़लक़ और 5 दफ़ा कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़नी है। और इसी तरह आपको ये नमाज कंप्लीट करनी है और अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगनी है और
اور 100 مرتبہ استغفراللہ پڑھنا ہے۔ اور اسی طرح سے آپ کو 2 رکعت نماز کی پھر نیت باندھنی ہے اور پھر اسی طرح سے پڑھنا ہے۔ اسی طرح سے 4 رکعت آپ کو پوری کرنی ہے اور اور 100 مرتبہ درود شریف اور 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے اور 1 مرتبہ یاسین پڑھنی ہے، 1 دفعہ سورہ دخان پڑھنا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس ٹائم بچ رہا ہو تو 1 تسبیح آپ کو کلمہ طیبہ کی پڑھنی ہے اور اسی طرح آپ کی نمازیں مکمل ہو جائیں گی۔ اور اس کے بعد آپ 1 نماز اور پڑھیے صلاۃ التسبیح کی۔ صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنے کے لیے آپ 4 رکعت کی نیت باندھیں گے۔ 4 رکعت کی نیت کرتی ہوں میں 4 رکعت نماز صلاۃ التسبیح کی واسطے رسول اللہ تعالیٰ کے منہ میں قابل شریف کی طرف، اور پھر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، سبحانک اللہم پڑھنے کے بعد الحمد شریف پڑھنی ہے اور سبحانک اللہم کے بعد 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد الحمد شریف پڑھنے کے بعد کوئی سی بھی سورہ جو آپ کو یاد ہو وہ پڑھو۔ پھر اس کے بعد 10 مرتبہ تیسرا کلمہ یعنی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھنا ہے۔ پھر رکوع میں جانا ہے، رکوع میں وہی سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ پڑھ کے پھر وہی 10 مرتبہ تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں گے، پھر سیدھے کھڑے ہو کر پھر آپ کو وہی 10 مرتبہ پڑھنا ہے تیسرا کلمہ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے ہم کھڑے ہو جائیں گے، پھر 10 مرتبہ وہی پڑھیں گے، پھر تیسرا کلمہ پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد ہم سجدے میں جائیں گے، سجدے میں ہمیں 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد بیٹھ کر پھر 10 مرتبہ ہمیں پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد واپس بیٹھ کے ہمیں پھر ایک سجدہ کرنے کے بعد پھر ہمیں تیسرا کلمہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد واپس سجدے میں جانا ہے، واپس سجدے میں جا کے پھر ہمیں وہی تیسرا کلمہ پڑھنا ہے 10 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ کے بعد پھر ہمیں کھڑے ہو جانا ہے۔ اسی طریقے سے پھر ہم کھڑے ہو کر واپس 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے 15 بار۔ پھر الحمد شریف کوئی سورت پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد پھر 10 مرتبہ پڑھنا ہے تیسرا کلمہ۔ پھر رکوع میں جانا ہے، پھر تیسرا کلمہ 10 مرتبہ، پھر رکوع سے واپس کھڑے ہونا ہے جب تیسرا کلمہ 10 مرتبہ، پھر واپس سجدے میں جانا ہے 10 مرتبہ۔ اسی طرح سے پھر بیٹھ ایک بار سجدے میں 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد بیٹھ کر پھر 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد واپس جب ہم سجدے میں جائیں گے تو ہمیں واپس پھر 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی طرح سے ہمیں 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور جب ہماری 2 رکعتیں پوری ہو جائیں گی تو اتحیات پڑھیں گے، درود شریف پڑھیں گے، درود شریف کے بعد واپس کھڑے ہو جائیں گے اور اسی طرح سے الحمد شریف سے پہلے ہمیں 15 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، پھر الحمد شریف پڑھنی ہے، پھر کوئی سورہ پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد پھر 10 مرتبہ پڑھنا ہے تیسرا کلمہ، پھر 10 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنے کے بعد پھر ہمیں رکوع میں جانا ہے، رکوع میں پھر ہمیں 10 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر سیدھے کھڑے ہو کر پھر 10 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر سجدے میں 10 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر بیٹھ کے 10 مرتبہ پڑھنا ہے اور پھر سجدے میں 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس طرح سے ہمیں 4 رکعت اپنی پوری کرنی ہے۔ ساری نفل نمازیں 2 رکعت کر کے پڑھی جاتی ہیں، لیکن صلاۃ التسبیح کی نماز 4 رکعت ایک ساتھ پڑھی جاتی ہے۔ اور جب 300 بار ہمارا پورا ہو جاتا ہے تو ہم سلام پھیر لیتے ہیں اور اس طرح سے ہماری صلاۃ التسبیح کی نماز پوری ہو جاتی ہے۔ اس نماز
نماز کو پڑھنے کے بہت ہی بابرکت، اس نماز پڑھنے کے بہت سارے فائدے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے بدلے میں بہت ساری نیکیاں ہمارے دامن میں دے دیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔